جی السلام علیکم، میں ہوں ذیشان الفت، جو کرشن آپ سے جرنی سے مخاطب ہوں. تو سب سے پہلے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کیا کہ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے کہ باہر کا بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. آپ دکھا سکتے ہیں ان کو کیا تھوڑا سا آگے آ کے پلیز؟ یہ بالکل گاڑیاں کھڑی ہیں، کوئی لوگ نہیں باہر نکلے ہوئے اور سب اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو پاکستان کے جو میرے بھائی ہیں، میری بہنیں ہیں، میری مائیں ہیں، ان سے میری گزارش ہے، خدارا گھروں میں بیٹھے. آپ نہیں جانتے یہ کرونا وائرس کس قدر خطرناک ہو سکتا ہے آپ کے لیے بھی اور آپ کی فیملی کے لیے بھی. اور جو آپ کو ایڈوائس دی جا رہی ہے اس پہ پلیز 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 عمل کریں. اور پاکستان کے جو ڈاکٹرز ہیں اور جو نرسز ہیں اور جتنا بھی عملہ ہے، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں دل کی تاہ گہرائیوں سے. اور پلیز گھروں میں رہیے. شکریہ.